अय्याशी करके मरता है वो मिटा दिया जाता है, जो अल्लाह रसूल का गद्दार होकर मरता है वो मिटा दिया जाता है, जो अल्लाह रसूल की नाफरमानी करके मरता है वो मिटा दिया जाता है। मगर कसम खुदा, जो नमाजी होकर मरता है, जो दीन का गाजी होकर मरता है, जो दीन का अलमबरदार होकर मरता है, जो शरीयत का वफादार होकर मरता है, जो अल्लाह रसूल के इश्क में मरता है, वो मरता नहीं, जमाने में भी जिंदा रहता है और मरने के बाद अपने मज़ार में भी जिंदा रहता है। इधर देखो, मरना तो सबको है, जोर से बोलो, मरना तो सबको है, लेकिन ऐ हमारे बच्चों, शराब पीकर मत मरो, जुआ खेल कर मत मरो, ताशबाजी करके मत मरो, माँ बाप को गालियां देकर मत मरो, अल्लाह रसूल की नाफरमानी करके मत मरो, आले रसूल की शान में तौहीन करके मत मरो। मरना है तो कुरान की मोहब्बत में मरो, मरना है तो नमाजी होकर मरो, मरना है तो हाफिज कुरान होकर मरो, मरना है तो अल्लाह रसूल के इश्क में मरो। ये मरना नहीं, हकीकत में जीना है। आज आप मेरी पूरी तकरीर सुनिए, दुनिया क्या है, दुनिया की हकीकत क्या है। जैसे जैसे वादा किया है, वादे के मुताबिक हदीस, उसका मतलब आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। किस्सा कहानी नहीं, जो हदीस में है वो बातें मैं आप तक पहुंचाऊंगा। इजाजत है तो पहले वो हदीस सुनिए कि दुनिया क्या है, दुनिया की हकीकतें, लज्जतें, मोहब्बतें क्या है। इजाजत है तो मैं हदीस सुनाऊं। सारा मजमा हाथ उठाकर अदब से बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। गौर से सुनो, तिरमिजी शरीफ जिल्दे सानी बाबो सिफतिल जन्ना सफा नंबर 79, अन अबी हुरैरता क़ाल कुन्ना या रसूल अल्लाह मा लना इज़ा कुन्ना इंदका रक़त कुलूबुना व ज़हदना व कुन्ना मिन अहलिल आखिरा फ़इज़ा खरजना मिन इंदिका फ़ानसना अलीना व शममना औलादना अनकरना अनफुसना। क़ाला अलैहिस्सलाम या अबा हुरैरा लौ अन्नकुम तकूनूना इज़ा खरजतुम मिन इंदी कुन्तुम अला हालिकुम ज़ालिक लसारतकुमुल मलाइकतु फी बुयूतिकुम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा सरकार से मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हमें क्या हो गया है, आपकी बारगाह में रहते हैं, खूब नमाज पे नमाज पढ़ते हैं, रोजे पे रोजा रखते हैं, अल्लाह का खौफ रखते हैं, आखिरत का डर रखते हैं, या रसूल अल्लाह, जब तक आपकी बारगाह में रहता हूँ, ये अल्लाह के रसूल, बुराइयों से बचा करता हूँ, लेकिन जैसे घर पहुँचता हूँ, बीवी का चेहरा देखता हूँ, बच्चों का चेहरा देखता हूँ, रिश्तेदार से मिलता जुलता हूँ, तो हमारी हालत बदल जाती है। तो नबी ने इरशाद फरमाया, या अबा हुरैरा लौ अन्नकुम तकूनूना इज़ा खरजतुम मिन इंदी कुन्तुम अला हालिकुम ज़ालिक लसारतकुमुल मलाइकतु फी बुयूतिकुम। सरकार ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, जिस शान से मेरे पास रहा करते हो, नमाज पे नमाज पढ़ते हो, रोजे पे रोजा रखते हो, बुराइयों से बचा करते हो, अल्लाह का खौफ रखते हो, जिस शान से मेरे पास रहते हो, अगर उसी शान से घर पे रहा करो तो याद रखो, तुम्हारे घर जाकर अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारा दीदार करेंगे। बात समझ में आ रही है? और जोर से बोलो, बात समझ में आ रही है? आप मेरा ज़हन बनाइए, ये कुर्सी आपकी बिना हाथ वाली है। अब आप समझ रहे हैं? इधर देखिए, तकरीर के लिए भी कुर्सी सही होना चाहिए, लेकिन अब आपको कुछ नहीं करना है,
کرسی گرچہ بولیے ہاں بنا ہاتھ والی ہے لیکن ہمارا بھائی تو ہاتھ والا ہے, زبان والا ہے. بالکل ادب سے بیٹھیے. پھر سے سنیے ابو ہریرہ نے کیا کہا, سرکار آپ کی بارگاہ میں رہتا ہوں تو ہماری حالت الگ رہتی ہے. یہ اللہ کے رسول, جب آپ کے پاس رہتا ہوں تو خوب نماز پڑھتا ہوں, اللہ کا خوف رکھتا ہوں, برائیوں سے بچتا ہوں, لیکن جیسے گھر چلا جاتا ہوں تو اپنی حالت کو بدلا ہوا پاتا ہوں. جیسے نبی نے سنا تو فرمایا ابو ہریرہ جس شان سے میرے پاس رہتے ہو اگر اسی شان سے گھر پہ رہا کرو تو یاد رکھو آسمان کے فرشتے تمہارے گھر جا کر تمہارے چہرے کی زیارت کریں گے. وہ مسلمان ادھر دیکھیے کتنا خوش نصیب ہے جن کے چہرے کی زیارت آسمان کے فرشتے کرے. مسلمان کا بچہ جب تاش کھیلتا ہے تو اس کو دیکھنے شیطان آتا ہے. مسلمان کا بچہ جب جوا کھیلتا ہے تو اس کو دیکھنے شیطان آتا ہے. مسلمان کا بچہ جب شراب نوشی کرتا ہے تو اس کو دیکھنے شیطان آتا ہے. لیکن مسلمان کا بچہ جب اللہ کے گھر کی طرف نماز پڑھنے نکلتا ہے, جب مسلمان کا بچہ قرآن پڑھنے کے لیے تیار ہوتا ہے تو اسے دیکھنے آسمان کے فرشتے آتے ہیں. اے ہمارے بچوں, وہ کام مت کرو کہ تم کو شیطان دیکھے, وہ کام کرو کہ تمہیں فرشتے دیکھیں. ابھی تو میں نے آپ کو ایک حدیث سنائی, اجازت دیجئے تو بڑی شاندار حدیث سنانے جا رہا ہوں, کلیجہ دہل جائے گا, کلیجہ. اجازت ہے تو آپ سنیے حدیث. سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو. ترمذی شریف جلد ثانی باب الفتن صفحہ نمبر 44 کی حدیث سنو. ان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اذا فعلت امتی 15 خصلة حل بها البلاء قیل وما ہی یا رسول اللہ فقال اذا کان المغنم دبلا والامانت مغنما والزکاة مغرما وآتى الرجل زوجته وآقى امه وبر صديقه وجفا اباه وارتفعت الاصوات في المساجد وكان زعيم القوم ارذلهم واكرم الرجل عن خوف الشر وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذ القینات والمعازف ولعنا آخر هذه الامت اولا. زور سے بول دو سبحان اللہ. اجازت ہے, اور زور سے بولو اجازت ہے. ابھی تو میرے تقریر کی شروعات ہے, آپ ادب سے بیٹھیے, ادھر ادھر نہیں کیجئے ورنہ زبان بھی پھسلے گی, انداز بھی بدل جائے گا. پھر آپ کہیں گے ربانی صاحب بدل گئے. ربانی صاحب بدلے نہیں ہیں, جیسے پہلے تھے ویسے آج بھی ہے, لیکن جب عوام بدل جاتی ہے تو میں بھی بدل جاتا ہوں. آپ ٹھیک رہیں گے تو بالکل میں نہیں بدلوں گا. اجازت ہے. ابھی میں نے آپ کو حدیث سنائی, مطلب سنیے, مطلب قسم خدا کلیجہ دہل جائے گا. مطلب سنیے. نبی نے ارشاد فرمایا, آقا نے ارشاد فرمایا, جس دن میری امت میں 15 خرابیاں سما جائیں گی, چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر لیں گی, پریشانیاں گھیر لیں گی. مسلمان پریشان رہے گا, مسلمان برباد ہوگا, مسلمان ذلیل ہوگا, مسلمان رسوا ہوگا جب تک کہ توبہ نہ کر لے, جب تک کہ اللہ سے معافی نہ مانگ لے. صحابہ نے عرض کیا سرکار وہ 15 خرابیاں کیا ہے؟ کیا پوچھا؟ زور سے بولو. سرکار وہ 15 خرابیاں کیا ہے؟ تو نبی نے ارشاد
ارشاد فرمایا اذا کان المغنم دبلا والامانۃ مغنما والزکاۃ مغرما الی آخر الحدیث. پیغمبر نے فرمایا جب لوگ مال غنیمت کو اپنا مال سمجھنے لگے، کسی کی امانت کو امانت نہ سمجھے، امانت میں خیانت کرنے لگے، زکات دینے کو تاوان سمجھنے لگے، لوگ بیوی کی بات مانے، ماں کو ناراض رکھے، دوست سے محبت کرے، باپ پر ظلم کرے، مسجد میں لڑائی کرے، گنڈوں کی تعظیم کرے، چور بے ایمانوں کو اپنا سردار بنا لے، شراب نوشی عام ہو جائے، زناکاری عام ہو جائے، ریشمی کپڑے عام ہو جائے، گانے بجانے کا سامان لوگ گھروں میں بھر ڈالے، لوگ سڑکوں پر لونڈیوں سے ناچ کروائے، لونڈیوں سے ڈانس کروائے، دنیا سے جو اچھے لوگ گزر گئے لوگ ان کو گالیاں دے، لوگ ان کو بے وقوف کہے، لوگ ان پر لعن طعن کرے. جس دن یہ 15 خرابیاں میری امت میں سما جائے گی، چاروں طرف سے مصیبتیں گھیر